अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आज 14 रमज़ान मुबारक है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का रमज़ान जो है वो बखैर आफियत और बहुत अच्छा गुजारा होगा और अल्लाह ताला इसी तरह खुशियों भरा रमज़ान हम सब के लिए ये लेके आता रहे और जो लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। तो जो लोग मेरी पिछले कुछ एपिसोड्स को फॉलो करते आ रहे हैं तो वो ये जानते होंगे कि इस रमज़ान मुबारक में मैं आपकी खिदमत में कससुल अंबिया का सिलसिला पेश कर रहा हूँ। तो कल की जो मेरी एपिसोड थी वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम से रिलेटेड थी और मैंने ये पूरी डिटेल में आप लोगों को बताया था कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो कौम थी वो जो सरकश कौम थी, बदफ़ेल कौम थी, बदमाश कौम थी, खबीस का वर्ड भी यूज़ किया गया है इस कौम के लिए, वो किस तरह की कौम थी उसका मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड थोड़ा सा बता देता हूँ ताकि आपको ज़रा रिकॉल हो जाए कि हमने कल की एपिसोड में क्या किया था। कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो वो कौम थी वो हम जिन्स परस्त कौम थी और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको इस हम जिन्स परस्ती से बहुत रोका, कई साल मेहनत की, बहुत हद से मेहनत की, लेकिन वो उन पर ईमान नहीं लेकर आए। तो फिर क्या सिलसिला शुरू हुआ अजाब का। तो जो तीन फरिश्ते जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास खुशखबरी दे के गए, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की, वो वहाँ से तशरीफ़ लेकर गए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ और वो एक ऐसे हुलिये में गए जो बहुत यंग नौजवान लड़कों की और ख़ूबसूरत तरीन लड़कों की शक्ल सूरत में उस कौम की तरफ गए। तो जैसे ही वो उस बस्ती में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती में दाखिल हुए तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो बेटी हैं वो बिल्कुल बस्ती के स्टार्ट में ही रहा करती थी। तो उन्होंने उन मर्दों को, उन तीन लड़कों को देखा जो बहुत ही खूबसूरत थे। तो वो परेशान हो गई और वो फ़ौरन अपने बाबा की तरफ यानी कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तरफ भाग कर गईं और उनको बताया कि इस तरह से तीन खूबसूरत तरीन नौजवान लड़के यहाँ पर हैं और मुझे डर है कि ये हम आपकी जो कौम है ये उनके साथ कोई बदफेरी ना करे, तो आप इनको यहाँ से किसी तरह रवाना कर दें। ये सुनकर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो हैं वो परेशान हुए और उन तीन जो खूबसूरत नौजवान आए थे उनसे मिले। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उन फरिश्तों ने कहा कि हम आपके मेहमान हैं और हम आपके पास यहाँ पर रहना चाहते हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको मना फरमाया और उनको बताया कि ये कौम एक बदतरीन कौम है और इसमें ऐसी ऐसी बुराइयाँ यहाँ पर मौजूद हैं कि जो नाकाबिल बयान हैं। और ये हम जिन्स परस्त कौम है, खबीस कौम है, अपनी बुराइयों को बेतहाशा लोगों के सामने खुलेआम बताते हैं और बिल्कुल हया शर्म कोई चीज़ ये महसूस नहीं करते हैं। तो फिर भी उन तीन जो नौजवान थे, यानी कि जो फरिश्ते थे जो नौजवानों के रूप में आए थे, उन्होंने आपके पास क़याम करने का इसरार किया और ये तमाम बातें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने 4 दफ़ा आपके सामने यानी कि फरिश्तों के सामने बयान की। तो जब ये बात कंफर्म हो गई कि जो कौम लूत थी वो एक बदकार तरीन कौम थी क्योंकि उनके नबी ने उनके हक़ में उनके यानी कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो गवाही दे दी थी। तो अल्लाह ताला का हुक्म था कि जब तक हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ख़ुद अपने मुँह से उनकी बदकारियों की, बदफ़ेलियों की गवाही ना दें तो आप उन पर अज़ाब ना लेकर आएँ। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो ज़ौजा थी यानी कि जो वाइफ़ थी वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम पर के ज़्यादा ईमान नहीं लेके आई थी। वो डबल गेम यानी कि आप समझ लें वो खेलती थी। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो वाइफ़ थी उन्होंने मुखबरी की कौम के सरदारों के पास जाकर कि कुछ तीन ऐसे खूबसूरत नौजवान आए हैं तो आप हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास आकर मिलें उन मर्दों के लिए। तो वो जो सरदार थे कौम के वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास आए और उनको कहा कि तुम ये जो तीन लड़के खूबसूरत नौजवान तुम्हारे पास आए हैं तुम इनको हमारे हवाले कर दो। ये तमाम वाक़यात और हालात जो फरिश्ते थे या जो तीन नौजवान थे वो देख रहे थे और वो बिल्कुल परेशान नहीं थे क्योंकि उनको पता था वो अल्लाह ताला के हुक्म से आए हैं और वो यहाँ पर क्या काम करने के लिए आए हैं। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको बहुत समझाया कि तुम्हारे पास मेरी बेटियां मौजूद हैं, तुम उनके साथ अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकते हो। बेटियां कहने का मकसद ये है कि जो कौम का नबी होता है उनकी जो बीवियां यानी कि ज़ौजा मोहतरमा होती हैं वो कौम की माएँ होती हैं और जो कौम की औरतें होती हैं वो नबी की बेटियां होती हैं। तो बेटियां कहने का मकसद सिर्फ ये था कि जो औरतें तुम्हें अल्लाह ताला ने अता की हैं यानी कि जो मेरी बेटियां तुम्हें अल्लाह ताला ने अता की हैं तुम उनके साथ अपने सिलसिला क्यों नहीं शुरू करते, तुम मर्दों के पास क्यों आना चाहते हो।
تو جو قوم کے سردار تھے جو وہاں پر آئے تھے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس، تو انہوں نے ان کی اس بات کو سننے سے بالکل انکار کر دیا۔ پھر حضرت لوط علیہ السلام نے کہا کہ تم پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ تو وہ سردار جو تھے وہ یہ بات ماننے کے لیے بالکل تیار نہیں تھے۔ تو جیسے ہی ان قوم کے سرداروں نے ان فرشتوں کی جانب بڑھنا چاہا ان کو اپنے ساتھ لے کے جانے کے لیے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر جو ہیں وہ ان کی آنکھوں کی طرف مارے، تو ان سرداروں کی آنکھیں وہ نابینا ہو گئے، بلکہ کچھ روایات کے مطابق ان کی آنکھیں اس طرح سے غائب ہو گئیں جیسے ان کے چہرے پر آنکھیں موجود ہی نہیں تھیں، وہ اندھے ہو گئے۔ اور اس کا ذکر قرآن شریف میں بھی مختلف صورتوں میں آیات میں موجود ہے، آپ وہاں سے بھی اس کو کنفرم کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں اس کا، میں تو صرف مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ تو وہ سردار جو ہیں وہ اس عذاب کو بھی نہ سمجھے، اور انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو بہت برا بھلا کہا، اور ان کو صبح تک کا وقت دیا کہ تمہارے پاس صبح تک کا وقت ہے، تم یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تمہارے ساتھ بہت برا کریں گے۔ تو جو فرشتے تھے انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو بتایا کہ ہم کوئی نوجوان نہیں ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر عذاب کے لیے بھیجا ہے۔ تو یہ انہوں نے صبح تک کی جو بات کی ہے، تو ان کے بعد صبح تک کا وقت ان کو مل گیا، ورنہ ہم نے ابھی ان پر عذاب جو ہے وہ لے آنا تھا۔ تو فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو کہا کہ آپ اپنی فیملی کو لے کر یہاں سے پہاڑ کی طرف روانہ ہوں۔ تو کچھ روایت کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام نے پہاڑ پر جانے سے تھوڑا سا اجتناب کیا، تو حضرت لوط علیہ السلام نے ساتھ کی ایک بستی میں جا کر قیام کیا۔ تو کچھ روایت کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھیں وہ ان کے ساتھ آئیں، لیکن کچھ روایت کے مطابق ان کی بیوی جو ہیں وہ ادھر ہی بستی میں موجود رہیں۔ اور فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی فیملی کو، یعنی کہ اس فیملی میں صرف حضرت لوط علیہ السلام تھے، ان کی 2 بیٹیاں تھیں جو ان پر ایمان لے کے آئی تھیں، اور کوئی بندہ اور نہیں تھا جو ایمان لے کے آتا، ان کو یہ فرمایا تھا کہ آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ہے۔ تو پھر جناب صبح ہوئی اور عذاب آنا شروع ہوا، اور وہ عذاب کس طرح کا تھا، اتنا دردناک، اتنا بھیانک، اتنا خوفناک عذاب تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس بستی کی جو زمین تھی اس زمین کے نیچے اپنا پر ڈالا، اور کچھ روایت کے مطابق اس بستی میں 1400 افراد تھے، اور کچھ روایت کے مطابق 4000 افراد تھے، اور ان کو جانوروں سمیت اس زمین کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اٹھایا اور آسمانوں کی طرف لے گئے۔ اور یہاں تک کی روایات ہیں کہ اس قوم کے جانوروں کی آوازیں فرشتوں نے آسمانوں پر سنی، اور فرشتوں کی جو عبادت کی اور جو آوازیں تھیں، جو وہ عبادت کرتے تھے، ان کی جو آواز تھی وہ انسانوں نے وہاں آسمان تک سنی۔ اس کا آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو کس حد تک اوپر اٹھا کر لے کر گئے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس قوم کو جو اس زمین کو اس طرح سے اٹھایا تھا اس کو بالکل پٹک کر مارا واپس زمین کی طرف۔ اس واقعے کا پورا ذکر قرآن شریف میں بھی ہے اور حدیث سے بھی مل جاتا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر کنکروں کی، پتھروں کی برسات فرمائی، اور یہاں تک بتایا جاتا ہے کہ اس کا مفہوم میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہر کنکر پر، ہر پتھر پر، ہر اس انسان کا نام لکھا تھا کہ اس پہ کس انسان پہ جا کر یہ برسنا ہے۔ تو ان کا اس طرح کا حلیہ اللہ تعالیٰ نے بگاڑا اس قوم کا کہ ان کے چیتھڑے اڑ گئے، ان کا وہ بالکل ملیا میٹ ہو گئی وہ قوم۔ اس طرح کا عذاب ان پر نازل ہوا۔ اور کچھ روایات کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھیں وہ جب جا رہی تھیں حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ، تو انہوں نے جب پیچھے مڑ کے دیکھا، جبکہ ان کو منع کیا گیا تھا کچھ روایات کے مطابق کہ آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ہے، تو جب کچھ روایات کے مطابق انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا اور اپنی قوم کی طرف ہمدردی کا اظہار کیا، تو ایک پتھر ان پر بھی نازل ہوا اور وہ بھی وہیں پر ہلاک ہو گئیں۔ تو یہ وہ عذاب تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو قوم لوط پر نازل ہوا، اور اس کی تصدیق جو ہے وہ قرآن و حدیث سے بھی ہمیں ملتی ہے۔ اور محکمہ آثار قدیمہ نے بھی بہت ساری جگہوں پر اس وسطی کے قریب، فلسطین کے قریب ایک علاقہ ہے یہ، وہاں پر جا کر اس قوم کے اوپر جو عذاب نازل ہوا تھا اور جو پتھر اور کنکریاں جو برسائی گئی تھیں اس کے آثار ان کو وہاں پر بھی ملے ہیں، اور وہ شاید اس کو اس صورت میں کنورٹ کرتے ہیں کہ کوئی زلزلہ آیا تھا اور پتھر آئے تھے اور وہ قوم جو ہے وہ پوری زمین میں دھس گئی تھی۔ بٹ ہم تو اسی بات پر یقین ہمارا کامل ہے کہ جو قرآن و حدیث سے ہمیں ثابت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر بدترین عذاب نازل فرمایا، اور کیونکہ اگر ہم آج بھی دیکھیں تو پوری دنیا میں
ہم جنس پرستی جو ہے وہ بہت عام ہے، اور لوگ جو ہیں وہ اپنی برائی کو برائی نہیں سمجھتے ہیں، اور جو لوگ برائی سے بچانے کی طرف ان کو ترغیب دیتے ہیں تو ان کو بھی مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اپنی برائی کو اوپن محفلوں میں جا کر بیان کرنا اور اپنے غلط کاموں کا اتنا خوش دلی کے ساتھ ذکر کرنا آج کل پوری دنیا میں ہی، نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں بہت عام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی ان برائیوں سے بھی محفوظ فرمائے، اور ہم سب لوگوں کو راہ راست پر اللہ تعالیٰ لے کر آئے، کیونکہ ہمارے پاس اب مزید کوئی نبی تو آنا نہیں ہے۔ ہم نے انہی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہیں ان پر عمل کرنا ہے، قرآن و حدیث کی روشنی میں ان پر عمل کرنا ہے، اور دعا کرنی ہے کہ ہم پر، ہماری اس قوم پر یا اس دنیا پر کی کوئی بھی اس طرح کا اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل نہ ہو، اور ہم ان تمام برائیوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے۔ اور چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔